ज़िंदगी और भी आसान हो जाती अगर वक्त से पहले लोगों की पहचान हो जाती। कुछ लोग भरोसे के लिए रोते हैं और कुछ लोग भरोसा करके रोते हैं। डर लगता है अब उन लोगों से जो कहते हैं कि मेरा यकीन करो। भरोसा एक शख्स तोड़ता है और एतबार हर शख्स से उठ जाता है। मत करो किसी पे इतना भरोसा कि वो आपकी कदर करना ही भूल जाए। धोखा खाने वालों को तो वक्त के साथ साथ सुकून मिल जाता है, पर धोखा देने वाले को कभी सुकून नहीं मिलता। किसी की असलियत का सामने आ जाना भी अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है। मुझे लोगों को पढ़ना नहीं आता, लेकिन उन पर एतबार करके सबक ज़रूर मिल जाता है। धोखा बहुत वफादार होता है। आप जिसको मर्जी दें वो लौटकर आपके पास ही आता है। झूठ जल्द इसलिए बिक जाता है क्योंकि सच खरीदने की औकात हर किसी की नहीं होती। दुनिया में बोली जाने वाली ज़बानों में सबसे मीठी ज़बान मतलब की है। एक उम्र के बाद इंसान ईद नहीं बल्कि यादें मनाता है। अगर ज़िंदगी कभी रोशनियों का तोहफ़ा दे तो उन्हें मत भूलना जिन्होंने कभी आपके अंधेरे बांटे थे। गलती हो तो मान लें और गलत फहमी हो जाए तो दूर कर लें। यही अच्छी और पुरसुकून ज़िंदगी गुजारने का सलीका है। हम जानते हैं कि सदका मुसीबत को करीब नहीं आने देता, लेकिन हम सदका मुसीबत आने के बाद देते हैं। कोई तदबीर करो, वक्त को रोको यारो। सुबह देखी ही नहीं और शाम हुई जाती है। दुआओं के रूप में मिलने वाली मोहब्बतें बहुत कीमती असासा होती हैं। जिसे सच में आपकी परवाह होगी वो कभी आपको अकेला नहीं छोड़ेगा। अच्छे लोगों की एक खूबी ये भी होती है कि उन्हें याद रखना ही नहीं पड़ता, वो याद ही रहते हैं। तूने रुला के रख दिया है ज़िंदगी, जाके पूछ मेरी माँ से कितने लाडले थे हम। जिसने तुम्हारी एक बात भी सुने बगैर तुम्हें गलत मान लिया, वो तुम्हारे लाख दलाइल पर भी तुम्हें सही तस्लीम नहीं करेगा। लोगों को खुश करना नामुमकिन है। कौन क्या कर रहा है, कैसे कर रहा है, क्यों कर रहा है, इन सब से आप जितना दूर रहेंगे उतना ही खुश रहेंगे। कदर करो उन लोगों की जो तुम्हें बिना मतलब के चाहते हैं, क्योंकि दुनिया में ख्याल रखने वाले कम और तकलीफ़ देने वाले ज़्यादा हैं। कुछ लोग मेरी ज़िंदगी में खुशबू की तरह हैं, जो हर रोज़ महसूस तो होते हैं मगर दिखाई नहीं देते। अपना किरदार इतना मजबूत और अपना ज़र्फ़ इतना वसी रखो कि लोग आपसे ताल्लुक़ रखने में फ़ख्र महसूस करें। वालिदैन की बातों पर इतना यकीन तो रखें जितना आप दवाई पर रखते हैं। थोड़ी कड़वी लगेगी मगर फ़ायदा मंद ज़रूर साबित होगी। अजनबियत बहुत ही खूबसूरत ताल्लुक़ है। कोई आप पर उंगली नहीं उठा सकता। कम रिश्ते बनाएं मगर मुखलिसी से निभाएं। मोहब्बत बहुत से लोग आपसे करते हैं, लेकिन मुखलिस सारे नहीं होते। मुनाफिकत, झूठ, बेएतबार और मतलबी रिश्तों से बेहतर है कि इंसान तन्हा ही रहे। कामयाबियों के दरवाजे शुरू में तंग होते हैं और कुशादा राहें इंसान को धूप छांव देखने के बाद ही मिलती हैं। इंसान के जिस्म का सबसे खूबसूरत हिस्सा दिल है, और अगर यही साफ ना हो तो चमकता चेहरा किसी काम का नहीं। लोग हमेशा के लिए नहीं हैं, इसलिए उनसे हमेशा के लिए नाराज़ ना हुआ करें। लोगों के साथ नेकी करते रहें, इस इंतज़ार में नहीं कि वो आपकी नेकी लौटाएंगे, बल्कि इस अकीदे के साथ कि अल्लाह नेकी करने वालों को पसंद करता है। जिन्हें एहसास ही ना हो उनके साथ गिले शिकवे कैसे। उम्मीद आधी ज़िंदगी है और मायूसी आधी मौत। दुआ एक ताल्लुक़ है, मोहब्बत का, राब्ते का और भरोसे का। दूसरों के बारे में गलत बोलना बहादुरी नहीं होती, बस हमारी तरबियत ज़ाहिर होती है। रास्ते मुश्किल ही सही, मगर मुझे अल्लाह पर यकीन है। इंसान का दिल मोहब्बत से ज़्यादा इज़्ज़त को पसंद करता है। बेशक अपनी हर चीज़ अपने अच्छे दोस्त के लिए कुर्बान कर दो, लेकिन किसी चीज़ के लिए अपने अच्छे दोस्त को कुर्बान मत करना। नुकसान से बचना चाहते हो तो इस फ़ायदे से बचो
जिस पर तुम्हारा कोई हक नहीं। अल्फाज तो सभी समझ लेते हैं, मगर दिल को चाह उस एक की होती है जो खामोशियाँ समझ सके। बुजुर्ग कहते हैं दुश्मन से ना डरो, बल्कि अपने ख़ानदान के उस मुनाफिक शख्स से डरो जो आपके पीछे बैठकर दोगलेपन से डबल पॉलिसी चल रहा हो। वो अता करे तो शुक्र उसका, वो ना दे तो मलाल नहीं। मेरे रब के फ़ैसले कमाल हैं, इन फ़ैसलों में ज़वाल नहीं। अल्लाह को पाकर कभी किसी ने कुछ नहीं खोया, और अल्लाह को खोकर कभी किसी ने कुछ नहीं पाया। इंसान को कोई चीज़ नहीं हरा सकती जब तक वो खुद हार ना मान ले। अच्छा वक्त और अच्छे लोग हर किसी के मुकद्दर में नहीं होते। जब भी इनमें से कोई मिल जाए तो उसे ज़ाया नहीं करना चाहिए। ताल्लुक़ में दूसरे से अपने जैसा होने की तवक्को मत करो, क्योंकि तुम किसी का सीधा हाथ अपने सीधे हाथ में पकड़कर चल नहीं सकते। जब सुबह अल्लाह पाक के ज़िक्र से शुरू होने लगे तो जान लो कि दिल की दुनिया बदल गई है। अल्लाह की पकड़ से बेखौफ ना रहें। अल्लाह की अचानक पकड़ से वही कौम बेखौफ होती है जो तबाह होने वाली हो। इस दुनिया में अगर आपका रिश्ता अल्लाह से मजबूत है तो कोई भी शय आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकती। खूबसूरत नीयतों के दरख्त फल ज़रूर पाते हैं। इंसान चाहे जितनी भी तरक्की कर ले, जिस मकाम पर भी पहुंच जाए, लेकिन जब तक नमाज नहीं पढ़ता तब तक वो एक नाकाम तरीन इंसान है। नफ़रत भी भला कोई करने की चीज़ है। सब्र कीजिए, रहम कीजिए और मुआफ़ कीजिए। कसरत से दरूद शरीफ पढ़ने वाले को फरिश्ते अपने परों से घेर लेते हैं और रहमत के साहिबान छा जाते हैं। कसरत से इस्तग़फ़ार करना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरे दिल पर गुबार सा छा जाता है तो मैं इस कैफियत के अज़ाले के लिए एक दिन में 100 बार अल्लाह से इस्तग़फ़ार करता हूँ। दुनिया का सबसे अच्छा तोहफ़ा वक्त होता है, क्योंकि आप अगर किसी को अपना वक्त देते हैं तो आप उससे अपनी ज़िंदगी का वो पल देते हैं जो कभी लौट कर नहीं आता। अल्लाह का खौफ दिल में हो तो लोगों के मामले में दिल खुद ब खुद डर जाता है। परिंदे सिर्फ पिंजरे में ही नहीं, दरख्त उगाकर भी पाले जा सकते हैं। दुनिया में बोली जाने वाली ज़बानों में सबसे मीठी ज़बान मतलब की है। एक उम्र के बाद इंसान ईद नहीं बल्कि यादें मनाता है। मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि मुझे किसी से कोई उम्मीद नहीं सवाए अल्लाह पाक की ज़ात के। वही मेरा रब है, वही मेरा सब है। वक्त, एतबार और इज़्ज़त ऐसे परिंदे हैं जो उड़ जाएं तो वापस नहीं आते। कोशिश करें कि आप हमेशा एक फूल बनकर रहें ताकि दूसरों को आपकी ज़िंदगी से खुशबू मिलती रहे। दूसरों को समझाना मुश्किल हो जाए तो ख़ुद को समझा लेना बेहतर होता है। कभी कोई मुझसे पूछे कि तुमने ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा क्या किया, तो मैं बग़ैर रुके कहूँगी इंतज़ार। कभी किसी अच्छे लम्हे के ठहर जाने का, कभी किसी दुआ की कबूलियत का, और कभी किसी बहुत अपने के लौट आने का। जिसका प्यार मरते दम तक नहीं बदलता उसे माँ कहते हैं। हम रो भी देते हैं, हम टूट भी जाते हैं, पर अल्लाह हमें हमेशा जोड़ देता है। जिनके बग़ैर शाम तक ना गुज़रती थी, उनके बग़ैर आज ईद भी गुज़र गई। इज़्ज़त का वज़न बहुत ज़्यादा होता है, बदनस्ल ज़्यादा देर तक उठा नहीं सकते। नफ़रतें बेहतर हैं उस धोखे से जिसे लोग मोहब्बत कहते हैं। बेशक इंसान ही इंसान की दवा है। कोई दुख देता है तो कोई सुकून बन जाता है, कोई नफ़रत करता है तो कोई मोहब्बत करके हिसाब बराबर कर देता है, कोई रुलाता है तो कोई मुस्कुराने की वजह बन जाता है, कोई धक्का देकर गिरा देता है तो कोई इंतहाई मोहब्बत से सहारा बन के उठा देता है। अगर कोई अहमियत देना छोड़ दे तो आप भी शिकायत करना छोड़ दें, खामोशी इख्तियार कर लें। याद रहे हर वक्त दस्तयाब रहना, पीछे पड़े रहना और हर वक्त की शिकायतें आपकी अहमियत घटाती हैं। मांगने से भीख तो मिल सकती है, मगर अहमियत और मोहब्बत नहीं। जब तुम किसी चीज़ को छोड़ देते हो तो वो मुरझा जाती है, लेकिन जब तुम कुरान को छोड़ते हो तो तुम खुद मुरझा जाते हो।
ایک دن میں نے اپنی ماں سے پوچھا، جن کی ماں نہیں ہوتی ان کے لیے دعا کون کرتا ہے؟ وہ بولی، دریا اگر سوکھ بھی جائے تو ریت سے نمی نہیں جاتی۔ بیٹی کو مسکراتا دیکھ کر ماں باپ کی عمر بڑھ جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہر بیٹی کو ہنستا مسکراتا رکھے، آمین۔ ساری عمر خود سے جڑے لوگوں کو خوش کرنے میں گزار دینے کے بعد بھی خالی ہاتھ رہ جانے کا نام زندگی ہے۔ یا رب انہیں بھی سکون دے جو چہرے سے تو مسکراتے ہیں پر اندر سے ٹوٹ چکے ہیں۔ جو مل رہا ہے وہی تمہارے لیے بہتر ہے، تم نہیں جانتے لیکن دینے والا جانتا ہے۔ مایوس ہونا چھوڑ دیں، کیونکہ جو دروازے زمین والوں کی سازشوں سے بند ہوتے ہیں ان سے بھی بڑے دروازے اللہ پاک کے فضل سے کھل جاتے ہیں۔ بیٹی کی مسکراہٹ ویران گھر کو بھی خوشیوں سے بھر دیتی ہے۔ انسان کی چاہت ہے کہ اڑنے کو پر ملیں اور پرندے کی چاہت ہے کہ رہنے کو گھر ملے۔ اگر آپ نظر انداز کرنے کے عادی نہیں تو آپ بہت کچھ کھوئیں گے۔ سب سے پہلے اپنا سکون۔ مجھے سکھا دے کوئی لہجوں کا ہنر، مجھ سے متاثر نہیں ہوتے یہ دنیا والے۔ یا رب کریم، میں جس بات کو لے کر پریشان ہوں اس میں میرے لیے آسانیاں پیدا فرما دے، آمین ثم آمین۔ بھلائی کرتے رہیں بہتے پانی کی طرح، برائی خود ہی کنارے لگ جائے گی کچرے کی طرح۔ کوئی غروب ہمیشہ کے لیے نہیں ہوتا اور کوئی طلوع بھی ہمیشہ کے لیے نہیں ہوتا۔ بہترین ہیں وہ لوگ جو زندگی کے عروج و زوال میں اپنے رب کی رضا پر شکر گزار رہتے ہیں۔ اداس مت ہو، اللہ سب سے زیادہ مایوس کن لمحات میں امید بھیجتا ہے۔ سب سے بھاری بارش تاریک ترین بادلوں سے ہی ہوتی ہے۔ دور حاضر میں سب سے زیادہ رابطے بڑھانے والا موبائل فون، یہی سب سے زیادہ رشتے خراب کرنے میں آج بھی پہلے نمبر پر ہے۔ جب لائٹ چلی جاتی ہے تو ہم سوچتے ہیں کاش موبائل چارج کر لیتے۔ اسی طرح ایک دن اس دنیا سے چلے جانے کے بعد سوچیں گے کہ کاش کچھ نیک اعمال کر لیتے۔ مجھے فرصت ہی کہاں کہ موسم سہانا دیکھوں، میں اپنے موبائل سے نکلوں تو زمانہ دیکھوں۔ خود کو بھی وقت دو، آپ کی پہلی ضرورت آپ خود ہیں۔ مسکرائیے اور سب کو بتا دیجئے کہ آج آپ کل سے بھی زیادہ مضبوط انسان ہیں۔ وقت کی وقت پر قدر کریں، وقت کے پاس بھی اتنا وقت نہیں کہ آپ کو دوبارہ وقت دے سکے۔ آگے بڑھیں، اگر تم اڑ نہیں سکتے تو بھاگو، بھاگ نہیں سکتے تو چلو، چل نہیں سکتے تو رینگو، لیکن آگے بڑھنا نہ چھوڑو۔ غصہ وہ سزا ہے جو ہم کسی اور کی غلطی پر خود کو دیتے ہیں۔ دنیا کے لیے آپ شخص ہیں لیکن اپنے گھر والوں کے لیے آپ ہی دنیا ہیں۔ اپنا خیال رکھیں۔ زندگی تب خوبصورت لگتی ہے جب کسی کے چہرے پر مسکراہٹ ہو اور وجہ آپ ہوں۔ دوسرا کوئی ہنر ہی نہیں میرے پاس، میں محبت سے محبت ہی کما سکتا ہوں۔ ناکامیوں کو اگر سر پر چڑھاؤ گے تو یہ تمہیں دبا دیں گی، لیکن اگر ان سے سیکھ کر آگے بڑھو گے تو بہت جلد کامیاب ہو جاؤ گے۔ قدر تو وہ ہوتی ہے جو کسی کی موجودگی میں ہو، جو کسی کے بعد ہو اسے پچھتاوا کہتے ہیں۔ اے خالق کائنات، جن مشکلوں اور پریشانیوں میں ہم مبتلا ہیں تو انہیں اپنی شان کریمی سے حل کر دے۔ ہمیں دنیا اور آخرت کی ذلت اور رسوائی سے بچا اور دنیا اور آخرت کی بھلائی عطا فرما، آمین۔ سوچ اعتبار سبھی ڈھنگ بدل جاتے ہیں، لوگ لوگوں سے ملیں تو لوگ بدل جاتے ہیں۔ مجھ کو رنگوں کی طرح لگتی ہے دنیا ساری، رنگ رنگوں میں ملیں تو رنگ بدل جاتے ہیں۔ تمہارے پاؤں جمے ہیں تم نہ سمجھو گے، حیات کیسے گزرتی ہے لڑکھڑاتے ہوئے۔ نئی بنیادیں وہی لوگ رکھ سکتے ہیں جو اس بات سے اچھی طرح واقف ہوں کہ پرانی بنیادیں کیوں بیٹھ گئی تھیں۔ وقت اتنا مشکل نہیں ہوتا جتنا لوگ بنا دیتے ہیں۔ وقت اچھا ہو یا برا بس گزر ہی جاتا ہے۔ بس یاد رہتا ہے تو اتنا کہ کس نے مشکل وقت کو مشکل ترین بنا دیا اور کس نے آسان بنا دیا۔
کھونے کے بعد ہی پتہ چلتا ہے کہ کتنا قیمتی تھا جو چلا گیا، وہ وقت ہو، انسان ہو یا کوئی رشتہ۔ جن سے تعلق رکھنا ہو ان سے بحث نہیں کی جاتی، اور جن سے تعلق نہ رکھنا ہو ان سے بحث کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ صبر، شکر اور قناعت ایک اینک ہے۔ اگر آپ یہ اینک لگا لیں تو دنیا بڑی خوبصورت نظر آئے گی اور آپ ہمیشہ خوش و خرم رہیں گے۔ خاندانی لوگوں کو تکلیف میں دیا ہوا پانی بھی یاد رہتا ہے، اور بدخصلت لوگوں کو دیا ہوا خون بھی بھول جاتا ہے۔ مجھ کو ایک دن کی حکومت جو میسر آئے، مفلسی بانٹ دوں اس دور کے آقاؤں میں۔ رشتوں کی بقا کے لیے رابطے ضروری ہیں، کیونکہ بھول جانے سے اپنے ہاتھوں سے لگائے درخت بھی سوکھ جاتے ہیں۔ یہ انسان بھی بس پینسل کی مانند ہے، حالات کی رگڑیں اسے تراشتی رہیں تو اچھا اچھا لکھتا ہے۔ اسی طرح رگڑیں کھاتے کھاتے یہ پینسل ایک دن فنا ہو جاتی ہے، اور اگر کچھ بچتا ہے تو بس وہی جو اس نے اچھا اچھا لکھ رکھا ہوتا ہے۔ نیکیاں کرتے جاؤ، نیکی جو بھی کر سکتے ہو کرو، جن ذرائع سے بھی کر سکتے ہو کرو، جس طرح بھی کر سکتے ہو کرو، جہاں بھی کر سکتے ہو کرو، جب بھی کر سکتے ہو کرو، جس کے ساتھ بھی کر سکتے ہو کرو، جب تک کر سکتے ہو اسے ضرور کرو۔ کوشش کریں کہ آپ کے الفاظ خاموشی توڑیں، کسی کا دل نہیں۔ لوگ سوچتے نہیں اور بول کر چلے جاتے ہیں، اس کے بعد شاید سننے والا اٹھ کر کھڑا ہی نہ ہو سکے۔ دوسروں کے گناہوں کو شمار کرنا چھوڑیے، کیونکہ اس کے لیے فرشتے مقرر کیے جا چکے ہیں۔ اپنے اعمال پر نظر ڈالیے، کیونکہ اس کے لیے فرشتے بھی مقرر ہیں اور آپ کو جواب بھی لازمی دینا ہے۔ دوسروں سے نہ لڑنے کے لیے اپنے آپ سے لڑنا پڑتا ہے، چونکہ لوگ اپنے آپ سے لڑنے کے لیے تیار نہیں، اس لیے دوسروں سے ان کی لڑائی بھی ختم نہیں ہوتی۔ تو رسوائی کے بعد بھی اگر کسی کو محبت پہ قائم دیکھا تو وہ عورت ہے۔ مایوس وہ ہوتا ہے جو اللہ پر یقین نہیں رکھتا، اور محروم وہ ہوتا ہے جو اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا نہیں کرتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، لوگو اللہ کے حضور توبہ کرو، کیونکہ میں دن میں 100 مرتبہ اللہ کے حضور توبہ کرتا ہوں۔ کچھ لوگ اپنی اکڑ کی وجہ سے قیمتی رشتے کھو دیتے ہیں، اور کچھ لوگ رشتے بچاتے بچاتے اپنی قدر کھو دیتے ہیں۔ صبر کا گھونٹ دوسروں کو پلانا آسان ہے، خود پیتے ہوئے پتہ چلتا ہے کہ ایک ایک قطرہ پینا کتنا مشکل ہوتا ہے۔ مسکرائیے، کیونکہ مسکراہٹ درد کی شکست بھی ہے اور چہرے کی رونق بھی۔ اپنی تکلیف اس کو بتاؤ جو حل کر سکے، ہر کسی کو بتاؤ گے تو اپنا مقام کھو بیٹھو گے۔ دوسروں کی زندگی آسان کریں اور اپنی آخرت۔ خوش اخلاقی ایک ایسی خوشبو ہے جو میلوں دور سے محسوس کی جاتی ہے۔ آپ سمندر کی بات کرتے ہو، لوگ تو آنکھوں میں ڈوب جاتے ہیں۔ خواہشات کا گھوڑا بے لگام ہو جائے تو اپنی ہی سوار کو گرا کر پیروں تلے رون ڈالتا ہے۔ وہ رشتے کبھی نہیں ٹوٹتے جن میں دونوں طرف نبھانے کی چاہت ہو۔ زندگی میں جب انسان کو ہدایت مل جائے تو وہ یہ نہ دیکھے کہ وہ کیا کر چکا ہے، بس وہاں سے اپنا راستہ بدل لے۔ کچھ شامیں زندگی کی ایسی بھی ہوتی ہیں جہاں رفتہ رفتہ سورج نہیں، ہم ڈوب جاتے ہیں۔ گناہ کو پھیلانے کا ذریعہ بھی مت بنو، کیونکہ ہو سکتا ہے آپ تو توبہ کر لو، پر جس کو آپ نے گناہ پر لگایا ہے وہ آپ کی آخرت کی تباہی کا سبب بن جائے۔ بہترین انسان عمل سے پہچانا جاتا ہے، ورنہ اچھی باتیں تو دیواروں پہ بھی لکھی ہوتی ہیں۔ بات کرنے میں مزہ ان لوگوں کے ساتھ آتا ہے جن کے سامنے بولنے سے پہلے سوچنا نہ پڑے۔ لوگ آپ کے آنسوؤں، دکھوں اور اداسی پر اتنا دھیان نہیں دیتے جتنا کہ آپ کی غلطیوں پر دیتے ہیں۔ غور کریں، دنیا کے اندر دین نہیں بلکہ دین کے اندر دنیا ہے۔ آج عمل ہے، کوئی حساب نہیں، اور کل حساب ہوگا، کوئی عمل نہیں ہوگا۔ جب کوئی آپ کو بلا وجہ نظر انداز کرے تو سمجھ لیں کہ وہ آپ سے اپنی زندگی سے نکل جانے کی خاموشی سے گزارش کر رہا ہے۔ جب تک تم اپنے برا چاہنے والوں سے اچھا سلوک نہیں کرو گے، تم نیکی کے بلند درجات نہیں پا سکتے۔ دل دکھانے کے بعد بھی جو آپ سے شکایت نہ کرے، یقین مانیں اس شخص سے زیادہ آپ سے محبت کوئی نہیں کر سکتا۔ جو لوگ رشتہ نبھانے کے لیے دل بڑا کرتے ہیں، اکثر ان لوگوں کو دکھ، تکلیف اور دھوکے ہی ملتے ہیں۔ تقدیر اسے کہتے ہیں جو انسان کو گھیر کر وہاں لے جاتی ہے جہاں وہ جانا نہیں چاہتا۔
لوگ کبھی بھی پوری کہانی نہیں سناتے، وہ کہانی کا صرف وہ حصہ سناتے ہیں جس میں وہ خود صحیح اور باقی سب لوگ غلط نظر آتے ہیں۔ نفرتیں اور حسد وہی لوگ کرتے ہیں جو بے مقصد زندگی جیتے ہیں۔ جن کے پاس مقاصد ہوتے ہیں وہ کبھی چھوٹے لوگوں میں شامل نہیں ہوتے۔ اکثر ہم ماں کی محبت تو بیان کرتے ہیں لیکن باپ کی قربانیاں فراموش کر جاتے ہیں۔ اگر ماں چھت ہے تو باپ دیوار، دیوار کے بنا اولاد کے لیے محفوظ پناہ گاہ نہیں بن سکتی۔ چھوٹے چھوٹے قدم رب کی طرف بڑھانے سے مشکلیں معجزوں میں بدلنے لگتی ہیں۔